اپنے دوستوں کو بتاتا ہے کہ کیسے سنگار اس کی راگنی کیا لکھا کیا بتاؤ رہا باگ دنیا کے دیرے میں ایک دیکھن جو کی چھوڑی سے ملے شے کپڑیا Thank you.
شور پر شمان شمان کرتے ہیں میرے بھائی روسن زاغان جی گھٹا سے شور پر شمان شمان کرتے ہیں بار بار دھنیواد نمبر تین پر نبارک دی تیار ہو رہی ہے ایک تو ایک چیز کی کمی ہے بلا کوڑ سی نمبر تین پر کہہ لکھا